बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी हाजिर हूँ और आज हम एक सिलसिला लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ये हमने अपने YouTube के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर एक सिलसिला शुरू कर रखा था। ये आपको नज़र आ रहा है कि कादियानी नुमा मुल्हिदीन और ज़नादिका का जो तारुफ था, यह हमने इसकी तकरीबन 5 किस्तें पहले आपकी खिदमत में पेश की थी। ये KT 208, 209, 210, 211 और ये आप देखें, और ये एक KT 215। तो इसमें हमने आपको बताया था सोशल मीडिया के जो कादियानी नुमा मुल्हिदीन हैं, ज़नादिका हैं, लिबरल्स हैं, यहूद व नसारा हैं, उनका तारुफ यहाँ पेश किया था। उसी सिलसिले की ये एक कड़ी हम आज आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज कर दूं कि इस वीडियो को देखकर कई नाआकबत अंदेश हमारे दोस्त ये कहेंगे कि यार तुम ना यहाँ तशहीर कर रहे हो। तशहीर नहीं कर रहे, हम इनको बेनकाब कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान के जो खुफिया इदारे हैं उनकी तवज्जो इस जानब मबजूल हो और इनको इंसाफ के कटहरे में लेके आए और इनको कड़ी से कड़ी सजा दें इन लोगों को। आइए जी, हम आपको 5 टन पाक की निस्बत से 5 जूते रसीद करते हैं इन कादियानी नुमा मुल्हिदीन और ज़नादिका के सर के ऊपर। ये 5 पेज हाँ मैं आज मुतारफ करवा रहा हूँ। ये पहला पेज है जनाब, ये आप देख रहे हैं नाम इसका, और इसकी पोस्टिंग मैं आपको ज़्यादा तो नहीं दिखा सकता क्योंकि इन लोगों ने बहुत ज़्यादा नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के ऊपर सबो शतम किया है और फबतियाँ कसी हैं। और कभी ये लोग शीये बन के आते हैं, कभी ये लोग लिबरल बन के आते हैं, लेकिन है ये वही कादियानी और कादियानी नवाज हैं और ये वो मशाल फैमिली है और मोहब्बती माफिया, देसी लिबरल्स, ये सब इकट्ठे हो गए हैं एक जगह पे। ये जनाब यहाँ पहली पोस्ट ही आप देख लें, मशाल यार ईद मुबारक, तेरी माँ को इंसाफ दिलवाने का लारा लगाकर तेरे कातिल अपने काउंसलर और साथियों को रूपोश करवा कर सेहत अफजा मकाम पर डेरा डालने वाले बेशरम सेल्फियां लेता फिरता है। लो जी, मोहब्बती की माफिया, ये मिशाल के ये गुरुद्वारे के ऊपर ये लगाई हुई हैं मोमबत्तियां, देख लें जी। आगे जी चांद नजर आ गया जी, ये पोस्ट आप देख लें। और इनकी जहनियत देख सकते हैं आप। ये चंद पोस्टिंग हम ऊपर से आपको दिखाएंगे। जालमा कोका कोला पिला दे, हमारी एजेंसीज को ये चीज़ें नज़र आनी चाहिए। और ये आपको ये देख रहे हैं आगे चलते हैं जी, एक और पेज। ये तो एक पेज हो गया, दूसरा पेज फसादी.com। ये फसादी, ये मिशाल की वो जिंदगी जिसको कत्ल कर दिया गया, बाज लोगों ने इसको कत्ल कर दिया। तो ये जनाब ये पेज है और इस पेज के ऊपर भी आप बहुत कुछ देख सकते हैं। ये बाद में तफसील से खुद देखिएगा। उंगली आ गई है जी, उंगली। ये अब उंगली पता नहीं ये किन को इन्होंने दिखाई है। ये पाकिस्तान की जो एजेंसियां, खुफिया इदारे हैं, वो जरा देखें कि ये उंगली कहीं उनको तो नहीं दिखा रहे, तो जो करें ये सिर्फ तन्हाई ना लिया करें, अपना ड्यूटी अपनी सर अंजाम दिया करें। जिस काम के लिए आपको पाकिस्तान के इदारों ने बिठाया है, तन्हाई दे रहे हैं, भारी तन्हाई, वो काम अपना सर अंजाम दें। मुल्क किस जानब जा रहा है, ये कौम किस जानब जा रही है, ये सोशल मीडिया आपके हाथ से जा रहा है, आप तवज्जो नहीं दे रहे।
آگے جی یہ چوتھا پیج آ گیا، روشنی، عوام کی آواز آ گئی ہے. یہ روشنی کس قسم کی پھیلا رہا ہے یہ بعد میں آپ خود دیکھیے گا، یہ بعد میں دیکھ لیجئے گا. مولوی، ملا، اسلام وہ سب کو شتم کیا جا رہا ہے. وہ قادیانی مرزئی تو یہی کام کرتے ہیں نا، مولوی ملا کی رٹ لگاتی ہیں. آ گیا جناب بلڈوزر، یہ بلڈوزر آ گیا جی. یہ بلڈوزر بھی استغفر اللہ، میں اب یہاں پوسٹنگ نہیں دکھا سکتا اس کی ساری، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے. یہ 5 پیج تھے اور یہ 5 تن پاک کے نام پر یہ جوتیاں 5 ہیں. یہ رسید کی ہیں ہم نے. انشاءاللہ ہمارے غیور مسلمان جو ان خفیہ ایجنسیوں میں ہیں انشاءاللہ ضرور ایکشن لیں گے اور ان کو جو ہے نا بہت جلد پکڑیں گے بھی اور ان کو ڈھونڈ نکالیں گے. یہ کون لوگ ہیں؟ ہماری تو رسائی نہیں ہے بھائی، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم لوگ یہ کام کر سکیں کہ ان کا پیچھا کریں، ان کو پکڑیں اور ان کو جیل تھانہ کچہری میں لے کے جائیں. ہمارے پاس تو اتنی طاقت نہیں ہے. ہم تو ایک آواز بلند کر سکتے ہیں، بے نقاب کر سکتے ہیں. وہ کام ہم کر رہے ہیں. ہمارا کام ہے کہ ان کو ہائی لائٹ کرنا، آپ کا کام ہے ان کو پکڑنا. پہلے بھی ہم نے کیا الحمدللہ. بہت شکریہ، نوازش آپ لوگوں کا، بہت شکریہ. جب جب ہم نے آواز اٹھائی آپ لوگوں نے ان کو پکڑا، بے نقاب کیا. مشال کو بھی ہم نے بے نقاب کیا. دوسرے تیسرے وہ ناصر سلطانی تھا جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا، وہ ہمارے ساتھ اس کی ڈیبیٹ ہوئی تھی، اس کے اندر اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا. اس کو یہ آواز ہم نے بلند کیا، آپ لوگوں نے پکڑا. بہت نوازش، مہربانی. اللہ آپ کو خوش رکھے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بہت خوش ہوں گے، بہت خوش ہوں گے. یہ کام کریں، ان کو بے نقاب کریں، ان کو پکڑیں، یہ پیج بند کریں. اور یہ کس قسم کی بغیرتی، بے حیائی، بے شرمی یہ پھیلا رہے ہیں یہ لوگ، اس کو بند کریں. ہماری بیٹیاں، ہماری جو ہے نوجوان نسل کس قسم کا اثر جاتا ہوگا. توجہ کریں اس جانب. یہ ایک درد تھا جناب، اور یہ ان کو بے نقاب کرنے کے لیے یہ ویڈیو تشکیل دی گئی. آپ سے گزارش ہے قادیانی مناظرہ گروپ کو خود بھی جوائن کریں اور اپنے دوستوں کو بھی اس میں ایڈ کریں. انشاءاللہ ان دور حاضر کے جدید فتنوں کو بے نقاب کرنے کے لیے یہ گروپ تشکیل دیا گیا ہے اور ہم بے نقاب کرتے آ رہے ہیں. عرصہ 10 سال سے زیادہ ہو گیا ہمیں سوشل میڈیا کے اوپر ہم ان بے حیا بغیرتوں کو ہم بے نقاب کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے انشاءاللہ جب تک دم میں دم ہے. کیونکہ ہم نبی کے نوکر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں، ان کے غلام ہیں اور ان کی غلامی کا دم بھرتے ہیں. اس غلامی کا حق ادا کر رہے ہیں ہم، اور یہ حق ادا کرتے رہیں گے جب تک دم میں دم ہے انشاءاللہ. تو ایجنسیز اس جانب توجہ دیں. کوئی بولنے میں کوئی خطا سرزد ہوئی، لفظ اوپر نیچے ہو گئے ہوں تو معذرت چاہتے ہیں جناب، کسی کے مزاج پر کوئی ٹھیس پہنچی ہو. تو بہرحال یہ جو حق تھا وہ حق بیان ہم نے کر دیا. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہمارے گروپ کو جوائن کریں. ختم نبوت فورم کے ساتھ آپ یار منسلک رہیں تمام دوست. یہ ہمارا جو یوٹیوب کا چینل ہے ختم نبوت ٹائمز، اس کو جوائن کریں لازمی طور پہ. اس کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، اپنے دوستوں کو اس کی طرف متوجہ کریں. اور یہ ختم نبوت فورم جو آفیشیل ویب سائٹ ہے ہماری، دنیا کی سب سے بڑی یہ ویب سائٹ ہے. ختم نبوت کے محاذ کے اوپر بہت ڈیٹا ہے، بہت مواد ان زنادقہ قادیانیوں مرزیوں کی جانب سے جو اعتراضات اٹھتے ہیں ان کے جوابات آپ کو یہاں ملیں گے انشاءاللہ عزوجل. ختم نبوت فورم کی تمام ایکٹیویٹیز کے ساتھ آپ قدمے درمے سخن معامر رہیں. جامعہ قابل دیان بنانے کا ارادہ ہے، بہت دیر سے ہم اعلان کر رہے ہیں، تو مخیر حضرات اس جانب متوجہ ہوں. بھائی جامعہ قابل دیان کی ضرورت ہے، اسلام کو ضرورت ہے ایک ایسا ادارہ، ایسا مدرسہ، ایسی یونیورسٹی، ایسا سکول بنائیں کہ جس میں دنیا بھر کے مذاہب کا علم سکھایا جائے. ڈیبیٹر تیار کیے جائیں جو ان لوگوں کی جانب سے اعتراضات اسلام کی جانب اٹھ رہے ہیں، ان کے دفاع کے لیے ایسے اسکالرز تیار کیے جائیں. تو ایسا ادارہ ہم بنا رہے ہیں، جامعہ قابل دیان اس کا نام رکھا ہے. آئیے قدم بڑھائیے، اس جامعہ کو تعمیر کرنے میں ہمارا تعاون کیجیے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.